अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह मिआत आमिल के अन्नौउल अव्वल के सिलसिले में। अब तक जो है वो हम लोग तकरीबन 11 वीडियोस जो है वो बना चुके हैं। ये होगा हमारा पार्ट नंबर 12। अब तक जो है वो हम लोग इतनी इबारत पर बात कर चुके हैं। अन्नौउल अव्वलु हुरूफुन तजुरुल इस्मा फ़क़त व तुसम्मा हुरूफन जारतन व इया सबअतु अशरा हरफन अलबाउ लिल इल्साकी व हुवा इत्तिसालु शैइ बिशै इम्मा हकीकतन व इम्मा मजाजन नहवु बिदाउन और व नहवु मररतु बिज़ैदिन। ठीक है, अब ये जो नहवु मररतु बिज़ैदिन है इसके ऊपर हमारी बात हुई थी लास्ट टाइम, और मैंने ये कहा था कि हम लोग जो है वो देखेंगे कि हम लोग आगे के लिए इसको जो है वो क्या बनाएंगे। हमने इसको इस जुमले को मुफस्सर बना दिया है और इसके बाद जो है वो आई हरफ तफसीर हो गई है। और पीछे से जो बात का जो ताल्लुक़ है वो ये है कि हम लोग पहली जो नौ है उरूफ़, ऐसे उरूफ़ के बारे में है जो अस्मा पर दाखिल होकर अस्मा को हालत जरी में कर देते हैं। फ़कत इनका काम इतना ही होता है और इनका नाम जो है हुरूफ़ जारा रखा जाता है। ये हुरूफ़ जारा होते हैं और ये जो है वो 17 होते हैं और इनमें से जो पहला है वो है बा, और बा का जो इस्तेमाल है, बा जो है वो इल्साक के लिए आता है। और इल्साक की दो किस्में हैं, एक इल्साक हकीकी और एक इल्साक मजाजी। वह इत्तिसालु शैइ बिशै। इत्तिसाल का माना है एक शय का दूसरी शय के साथ मिलना या एक शय का दूसरी शय के साथ मिलाना। और एक ये जो है इसका वह इत्तिसाल शैइ बिशै। अब इल्साक की दो किस्में होंगी, यहाँ तो इल्साक हकीकी होगा, यहाँ तो फिर इल्साक मजाजी होगा। इल्साक हकीकी की हमने मिसाल पढ़ ली और उसकी हमने तरकीब भी कर दी, और फिर उसके बाद इल्साक मजाजी की भी मिसाल हमने पढ़ ली और उसकी तरकीब भी कर ली। लेकिन इल्साक मजाजी की जो मिसाल है ना, उस मिसाल में ये मज़ीद जो है उसकी भी वजाहत करना चाह रहे हैं। तो मतलब ये कि आई हरफ लफ्ज़ लेकर आए और आई के ज़रिए से जो है वो आगे एक और जुमला लेकर आ रहे हैं। उस जुमले को ये बनाएंगे मुफस्सिर, यानी तफसीर करने वाला बनाएंगे। और ये जो है जुमला जो है वो पीछे वाले जुमले की वजाहत जो है वो कर देगा, तशरीह जो है वो कर देगा। इस पीछे वाले जुमले के अंदर जो मामला है वो उसको और मज़ीद जो है वाज़े और रोशन और मुबय्यन जो है वो कर देगा। तो ये जो अगला वाला जो जुमला है अभी हम लोग उसके ऊपर बात कर लेते हैं। आई हरफ तफसीर हो गया, पीछे वाला पूरा का पूरा जुमला जो है नहवु मररतु बिज़ैदिन, ये पूरा का पूरा जुमला क्या बन गया, ये पूरा का पूरा जुमला जो है बन गया मुफस्सर। ठीक है, अब जो है अगला वाला जो जुमला है जो तफसीर बनेगा यानी मुफस्सिर बनेगा वो है इल्तसका मुरूरी बिमकानी यक़रुबु मिनहु ज़ैदुन। यानी इस बात की वजाहत कर रहे हैं कि मैं ज़ैद के पास से गुज़रा, तो ये गुज़रना क्या है। तो अब ये जो इल्तसका मुरूरी बिमकानी यक़रुबु मिनहु ज़ैदुन है ना, देखें इल्तसका ये फ़ेल है, बाब इफ्तिआल है और बाब इफ्तिआल का पहला वाला सीगा है ये इफ्ताला इफ्ताला इफ्तालू इफ्तालत है ना, इसकी पूरी गिरदान ये है। और ये पहला सीगा है इल्तसका। तो ये जो इल्तसका है ये सीगा वाहिद मुज़क्कर गाइब फ़ेले माजी मुस्बत मारूफ। ठीक है, अब आप जो है वो इसका फ़ाइल तलाश करेंगे। अब आप इसका फ़ाइल जब तलाश करने के लिए गए तो आपको आगे मिला मुरूर। ठीक है, और मुरूरी मिला। अब आपने देखा ये मुरूर अलहदा है और ये मुरूर जो है ये मररतु फ़ेल आपने पढ़ा था ना, ये मररतु फ़ेल का जो है ना ये मुरूर जो है ना ये मस्दर है। ठीक है, और या ज़मीर जो है ना ये या ज़मीर है मुदाफ़ इलैह, जैसे किताब और इसके आगे या लगा देंगे तो हो जाएगा किताब भी, तो किताब मुदाफ़ और या ज़मीर मुदाफ़िल है। बिल्कुल इसी तरह से मुरूर मज़दर को लिया और फिर उसके आगे जब या लगा दिया तो ये बन गया मुरूरी, यानी मेरा गुज़रना। इसका माना क्या हो गया, मेरा गुज़रना। ठीक है, आई इल्तसका मुरूरी यानी मेरा जो गुज़रना है। इल्तसका फ़ेल का जो फ़ाइल है ये मुरूर जो है ना ये मज़दर बन गया और ये मज़दर मुदाफ़ बन गया। और ये जो या ज़मीर है ये या ज़मीर इसका मुदाफ़ इलैह फ़ाइल बन गई। ठीक है, मुदाफ़ इलैह फ़ाइल। अब ये मुरूर मज़दर
اپنے مضاف الیہ فاعل سے مل کر یہ بن گیا اس کا التصق فعل کا فاعل، ٹھیک ہے۔ اب التصق فعل ہو گیا اور اس کا جو ہے نا وہ فاعل کیا ہو گیا، اس کا فاعل ہو گیا مروری، میرا گزرنا۔ یہ مرکب اضافی جو ہے وہ مل کر جو ہے وہ بن گیا التصق فعل کا فاعل۔ اب آگے ہم نے دیکھا بمکانی یقرب من زید، اب یہ با کیا ہے، سب جانتے ہیں یہ با، یہی تو پڑھ رہے ہیں، اسی کا تو استعمال پڑھ رہے ہیں، تو یہ با جو ہے وہ کیا ہے، حرف جر۔ اور مکان جو ہے، مکان یہ نکرہ، مکان معرفہ کی کوئی علامت نہیں پائی جا رہی، اس حساب سے میں بتا رہا ہوں تاکہ آگے سے لنک جوڑنے میں آسانی ہو۔ تو مکان کو ہم نے بنا دیا موصوف، کیونکہ آگے جو پورا کا پورا جملہ ہے نا یقرب من زید، اس کو میں بنانے والا ہوں صفت، کیونکہ نکرہ کے بعد اگر ایک جملہ آ جائے تو ہم کیسی ترکیب کرتے ہیں، ہم موصوف صفت کی ترکیب کرتے ہیں، اس جملے کو مفرد کی تعویل میں کر کے ہم لوگ صفت بنا سکتے ہیں۔ تو اب ہم چلے تھے بمکانی یقرب من زید، اس عبارت میں با حرف جر کا مجرور تلاش کرنے کے لیے چلے تھے۔ جب ہم لوگوں نے با حرف جر کا مجرور تلاش کرنا شروع کیا تو ہمیں آگے ملا مکان۔ ہم نے کہا یہ جو مکان ہے یہ نکرہ ہے، اور اس کو ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس کو موصوف بنا دیتے ہیں، اور اس کے آگے جو یقرب من زیدون ہے اس پورے کے پورے جملے کو ترکیب کرنے کے بعد صفت بنا دیں گے۔ تو مکان کو موصوف کہہ کر ہم نے چھوڑ دیا اور اب یقربو کے پیچھے پڑ گیا۔ اب یقربو کیا ہے، یہ یقربو فعل ہے۔ اب جب یہ یقربو فعل ہے تو یہ بھی بتانا پڑے گا کہ کون سا فعل ہے۔ تو ہم نے کہا یہ جو ہے یقربو جو ہے لگ رہا ہے کہ یہ جو ہے صیغہ واحد مذکر غائب فعل مضارع مثبت معروف ہے۔ ہاں بالکل، فعل مضارع مثبت معروف ہے اور صیغہ واحد مذکر غائب ہی ہے۔ اب اس کا فاعل تلاش کریں گے، کیونکہ فعل کے بعد تو فاعل تلاش کریں گے۔ اب ہم فاعل تلاش کرنے چلے تو آگے ہمیں ملا من، اور من جب ملا تو ہم نے سوچا کہ یہ من جو ہے وہ حرف جر ہے۔ اب اس حرف جر کا مجرور تلاش کریں گے تو ہو ضمیر اس کا مجرور بن گئی، او ضمیر مجرور متصل راجع بسوئے موصوف۔ کون سا موصوف؟ مکان۔ مکان جو موصوف آپ بنا کر آئے نا، اس کو اس ضمیر کو ہم لوگ مکان کی طرف لوٹا دیں گے۔ بھئی یقربو فعل اور من حرف جر، او مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر یقربو فعل کا ظرف لغو، ٹھیک ہے۔ اور زیدن جو آگے لکھا ہوا ہے حالت رفعی میں ہی ہے، تو زیدن ہم کیا کریں گے، اس کو بنا دیں گے یقربو فعل کا فاعل۔ تو پھر یقربو فعل، ٹھیک ہے، اور من او ظرف لغو اور زیدن اس کا فاعل، یقربو فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر کیا بن گیا، جملہ فعلیہ خبریہ۔ اب جملہ فعلیہ خبریہ ہونے کے بعد اب کیا بن گیا، یہ مکان جو موصوف آپ بنا کر آئے تھے نا، یہ اس مکان موصوف کے لیے مفرد کی تعویل میں ہونے کے بعد یہ بن گیا صفت۔ یعنی اب مکان جو ہے یہ موصوف ہے اور یقرب من زیدن یہ کیا ہے، یہ ہے صفت۔ اب موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ پورا کا پورا کیا بن گیا، مرکب توصیفی، اور مرکب توصیفی بننے کے بعد یہ بن گیا با جو حرف جر ہے نا، اس با حرف جر کا بن گیا مجرور، ٹھیک ہے۔ اب یہ جار اپنے مجرور سے مل کر یعنی بمکانی یقرب من زیدن، یہ پورا کا پورا جو ہے وہ جار مجرور بن گیا۔ اب جب جار مجرور بن گیا تو اس کا کوئی نہ کوئی متعلق تو ہوگا، لازمی سی بات ہے۔ اگر متعلق نہیں ہے تو نکالنا پڑے گا، لیکن ہوگا تو صحیح کرنا تو پڑے گا کسی نہ کسی کے متعلق۔ تو اب ہم نے کیا کیا، اب ہم نے اس بمکانی یقرب من زیدن جار مجرور کو ہم نے کر دیا التصق فعل ہے نا، التصق فعل کے ہم نے اس کو بنا دیا ظرف لغو۔ اب التصق فعل ہے اور مروری اس کا فاعل ہے، اور بمکانی یقرب من زیدن اس کا ظرف لغو۔ اب التصق فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر یہ بن گیا جملہ فعلیہ خبریہ۔ اب التصق مروری بمکانی یقرب من زیدن اس کی پوری کی پوری ترکیب کر دی۔ اب پہلے والے جملے کی جو آپ نے ترکیب کی تھی وہ تھا نحو مررت بزیدن، اور بیچ میں آ گیا ای، تو اب آپ کیا کریں گے، اب آپ ایسا کریں گے کہ مررت بزیدن، یہ جو مررت بزیدن ہے نا، مررت بزیدن، اس مررت بزیدن کو آپ بنا دیں گے کیا، آپ بنا دیں گے مفسر، ای کو بنا دیں گے حرف تفسیر، اور التصق مروری بمکانی یقرب من زیدن اس پورے کے پورے جملے کو بنا دیں گے مفسر۔ پھر مفسر اپنے مفسر سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ مفسرہ، یا پھر یہ کہ جملہ تفسیریہ بن جائے گا، اور جملہ تفسیریہ بننے کے بعد اب بن جائے گا نحو کا مداخلہ،
اور پھر نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر مثال ہو مبتدا محذوف کی خبر بن جائے گا، اور پھر مثال ہو مبتدا محذوف اپنی خبر سے مل کر بن جائے گا جملہ اسمیہ خبریہ۔ خلاصہ یہ ہے کہ نحو یہ مضاف ہوتا ہے، مررت بزید اس کے بعد ایک جملہ تھا، اس کے بعد ای حرف تفسیر ہے، اور التصق مروری بمکان یقرب من زید یہ ایک جملہ ہے۔ تو ہم نے ای سے پہلے والے کو ہم نے مفسر بنایا اور ای کے بعد والے کو ہم نے مفسر بنایا، پھر یہ مفسر یہ دونوں مل کر نحو کا مضاف الیہ ہو گئے، اور پھر نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر مثال او مبتدا محذوف کی خبر بن گیا، اور پھر مثال او مبتدا محذوف اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ تو الحمدللہ یہاں تک کی جو ہماری اس عبارت میں بات ہے وہ ہو چکی ہے۔ ہمارا یہ جو 12واں جو حصہ ہے اس النوع الاول کا یہ اپنے اختتام کو پہنچا، اور مجھے امید ہے کہ یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔